پھر سن لو، ہر بندے کا اپنا نصیب ہے، اپنا مقدر ہے. لیکن جڑے میں اس انسان دی لگا گل کر رہا، اس بندے دی، کہ دنیا میں اس بشر کا مقدر عجیب ہے کہ جس کو علی ولی کی غلامی نصیب ہے. ہر بندے کا اپنا مقدر ہے. اگر چنگے مقدر دے تو سان دے تو جو ہے دنیا میں اس بشر کا مقدر عجیب ہے کہ جس کو علی ولی کی غلامی نصیب ہے. ملنا ہے گھر خدا سے تو گھر مرتضیٰ کا پوچھ. تھوڑی محبت بول دی، ملنا ہے گھر خدا سے تو گھر مرتضیٰ کا پوچھ. یہ گھر خدا کے سہن کے بالکل قریب ہے. مولا تعالی بارک، مولا تعالی سلامت رکھے، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی. مقدر والا بندہ علی علی کرتا ہے جدہ مقدر چنگے، ٹھیک ہے نا. اپنی ذہنیت نو، اپنی سمیارے سماعت نو اتھائی رکھنا ہے. میں چار سطرہ اور جناب نے سنا. قبلہ وہ بندہ دو جہاں کی بلاؤں سے دور ہے. وہ کیڑا بندہ ہے، کیڑا انسان ہے، باہر بیٹھے ہیں یا اندر بیٹھے ہیں یا گھر بیٹھے ہیں، یہ تیرا نصیب ہے. جیڑا بندہ پروگرام بنا کے اندر کہ میں مجلس سننے چلے ہیں، کیا مجلس وہ بیٹھ کے سنتا ہے. جہے بندے مجلس ویکھن آتے ہیں نا وہ ہور ہوتے ہیں، جہے سنن آتے ہیں وہ ہور ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اسی زمن دے چار سترہ ہور جملہ، کہ وہ بندہ دو جہاں کی بلاؤں سے دور ہے کہ جس کے دل میں ان کی محبت کا نور ہے. جڑے بندے بیٹھے میں نے ہم کلام ہو، وہ بندہ دو جہاں کی بلاؤں سے دور ہے کہ جس کے دل میں ان کی محبت کا نور ہے. ارے مولا علی کے نعرے سے جلتا ہے جس کا دل، کچھ اور ہو نہ ہو وہ حرامی ضرور ہے. حیدری جنت بن گئی ہے. مولا تو بات رکھے، بڑی مہربانی ہے. مولا تو سلام رکھے، آباد رہو. بس یہ سن لے، بسم اللہ کرو. مولا تو بات رکھے، بڑی جلدی دے نال ٹائم تو چلے کے پڑھنا ہے. میزبان ہاں، تے میرے تے بھی ذمہ داری ہے کہ میں پابندی وقت نہ پڑھا، کہ مہمان ذاکروں ٹائم دیا. کوئی ضروری کہ میں ذاکر ہی سنا وا، یہ حاضری نوکری دین والی گل ہے. تو اپنے ٹائم سے رہ کے تھوڑی دعاواں لے کے تو میں طالب دعا ہوں. مولا تم سلام کر کے ایک سلوات پڑھو سارے بلند آواز نہ مل کے. ہے نا طبیعت قصیدہ پڑھا، مہربانی. حق کا جو پھول ہے ہم پانچ کلی کہتے ہیں. میرے نال مخاطب ہو، حق کا جو پھول ہے ہم پانچ کلی کہتے ہیں، اس پھول کے ہر برگ کو حق کا ولی کہتے ہیں. اس پھول کے ہر برگ کو حق کا ولی کہتے ہیں. انبیاء کی مشکل میں جو کام آ جائے خاکی، اس مرد مجاہد کو ہم علی کہتے ہیں. یاد رکھ، بسم اللہ. حق نہ چھپائے میں رولا رپا پائی جانائے. بڑی مہربانی، یہ ہوئی سن دا حق. حق نہ چھپائے میں رولا رپا پائی جانائے. حق حق کہنے تینوں حق دی پچھان نہیں. حق حق کہنے حق زہرا دکھائی جانائے. مہربانی مہربانی، مولا تھوڑا بار رکھے، سلا زندہ و سلامت رہو، بڑی مہربانی. حق نہ چھپائے میں
رولا رب پائی جانائے حق حق کہنے تینوں حق دی پچھان نہیں حق حق کہنے حق زہرا دکھائی جانائے حق نہ چھپا رولا رب پائی جانائے پڑھو صلوات مسلمانہ پاک بھی انہیں حق نہیں دیتا میں سوال کرتا پاک بھی تیری عظمت باو تھی تیری شان کیا ہے تیرا کیا معیار ہے سن سو شیر پاک بھی تیری کیا عظمت ہے فرشاں دی ملکہ تے عرشاں تے راجے فرشاں دی ملکہ تے عرشاں تے راجے جنتاں دے باغ بی بی زہرا دا تاج اے جنتاں دے باغ بی بی سن کے زہرا دا تاج اے کر کے ناراض اونوں لعنتاں پوائی جانائے بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں آباد رہو زندہ و سلامت ہو یار ایک نعرہ سنو بلند آواز دینا سارے جی میں بیٹھے ہو مولا باد رکھے بسم اللہ کرا بڑی مہربانی زندہ و سلامت رہو آباد رہو کائنات دی کی مندر شیر پڑھ دا مگر تو جو چاہنا پاک بی بی خود فرمایا اے لوگو اے دنیا والو اے جہان والو پاک بی بی خود فرمایا او کیڑی گل دے پے ان توچو نبیاں دا نبی میرا بابا سلطان اے ہائے ہائے جیو بیٹے حسنین شوہر کل ایمان اے بیٹے ہس تو جو ہے پونکنا اینا نوتے اینا دائی کھائی جانائے بسم اللہ کرا بسم اللہ بسم اللہ واری بار جنت بڑا چھڑی دوسرا مولا تمہیں بات رکھے مولا تو خوش رکھے سلامت رہو سوچو چانا بھائی جان کچھ بندے اپنی نمازاں لے کے روزے لے کے حج لے کے تے جنت دے پاسے ٹر گئے جی اپنے اعمال وچ چکرو ٹھیک ہے نمازاں پوریاں نے حج بھی کیتے نے روزے بھی رکھے نے تے آج تھلے نے ایتھے لے نعتاں بھی بڑیاں پڑیاں وہ بندہ اندر گیٹ کی پر جڑ سکوٹی فیصل میرے قریب آؤ جڑ سکوٹی فیصل گیٹ تے کھڑا ہے میرے قریب آؤ اپنے مال میں چیک کرو تو جو میرے پاس ایک چیز فالٹ ہے انہاں دے اعمال نامے وچ او کیڑا نقص ہے من لے امام علی حق دا امام کیا سنتے پے ہو اینا دی زبان سونے اللہ دا کلام اینا دی زبان سن کے سن کے او بھیڑیا بغض رکھے نا نال تے جنتانو جائی جانائے بسم اللہ کراں آباد رہو بسم اللہ مولا تنو بات رکھے
مولا تم سلامت رکھے آباد رہو. میرا دل ہے کہ میں جناب دے سماعت میار بٹھا کافی سونا لیکن تھوڑے میار روپے کے تو میں ایک مر بدل کا پڑھ لوں. ہے اجازت پڑھو سلوات ساری اس کے بعد ایک سیدھا تو دو بند جتال میں دعا لا الہ الا اللہ لا الہ الا میرا پروگرام کوئی نہ لیکن تواڈی طبیعت ویکھ کے میرا دل آ گیا میں پڑھا بڑی مہربانی. لا الہ الا اللہ حقیقت کیا ہے دنیا تلاش خدا ہے تلاش خدا ہے لب دی پھر دی کہ اللہ کتے زمین تے رہندا ہے عرش تے رہندا ہے کسے مسجد چ رہندا ہے کعبے چ رہندا ہے مندر چ رہندا ہے کسے گردوارے چ رہندا ہے او ملیے اللہ کتے رہندا تو جو میرے پاس پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو اور میں سے بابا تیری کافی ہو دیکھنا ہے میرے پاس لا الہ الا اللہ نہ ڈھونڈیے ہے کہاں لا الہ الا اللہ. یقین کرو میرا پروگرام نہ ہے پڑھن دا مگر مجبور ہو گیا تھوڑی محبت ویکھ کے تھوڑا معیار سماعت ویکھ کے پڑھ لگا بسم اللہ میں پڑھیا نہ ڈھونڈیے ہے کہاں لا الہ الا اللہ نہ ڈھونڈیے نہ ڈھونڈیے ہے کہاں لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا لا الا بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں جنت بنا چھوڑی ان ہتھاں نوں مولا سلام تک ان زبان نوں مولا بول دے رکھ اپنے ذکر دے وچ. اگلی گل بڑی ضروری ہے اگر بلائی تے حیدر نہیں ہے کلمے میں تانو سلام ہے تانو سلام ہے بڑی مہربانی. اگر بلائی تے اگر بلائی تے حیدر نہیں ہے کلمے میں تو پھر ہے وہم گم لا الہ الا تسی جیوندے رہو مولا تلو بعد میں سلام عرض کرنا تھا بسم اللہ کرا بسم اللہ یا الہی یا الہ الا اللہ اے لوگ آہ دن اسی بھی حسین نو مندے ہیں تسی کو ضروری نہیں مندے اسی بھی مندے ہیں اے وی جڑی نے خطرناک ہے اے جڑا لفظ ہے وی نے بڑا خطرناک ہے جے لوگن اسی بھی مندے ہیں اے تھی منو اعتراض ہے کیڑا اعتراض ہے میں پڑھدا پیا تو فاطمہ کے لال کا احسان نہ بھی مان تو فاطمہ کے لال کا احسان نہ بنا وہ خالق حسین ہے شاکر حسین کا شبیر تیرے ذکر کا محتاج تو نہیں پروردگار آپ ہے ذاکر حسین کا لا الہ الا فاطمہ کے لال کا احسان نہ بیمان وہ خالق حسین ہے شاکر حسین کا شبیر تیرے ذکر کا محتاج تو نہیں پروردگار آپ ہے ذاکر حسین کا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ پڑھتا رہا جاستے مولا تنو بعد رکھے سدا سلامت رہو.
بڑی بڑی گل ذہن سے آ گئی. پڑا حسین کے سر نے قرآن نے دے پیر, پڑا حسین کے سر نے سوچو قرآن نے دے پر. یزید سوچ رہا ہے تو کٹا کیا ہے, میں بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا. اور دلیل فتح کو دیکھو, دلیل فتح کو دیکھو, حسین کے قاتل جسے جھکانے چلے تھے اسے اٹھا کر چلے. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. اگر بلا حیدر نہیں ہے کلمے میں, اگر ولایت حیدر نہیں ہے کلمے میں تو پھر ہے وہم و گمان. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. سن سو ماشاءاللہ پڑھے سے گٹ تشریف فرماؤ طریقے سے بیٹھے ہو, میں کہ اشارہ لگن کر لوں اشارہ سمجھنا بڑی مہربانی. شاید بھی بیٹھ جو علی کی تیغ سے تاریخ پوچھئے سب کی, علی کی تیغ سے رانا صاحب بیٹھے ہو ہاتھ بلند کر رہے میرے نال مخاطب ہو رہے. علی کی تیغ سے تاریخ پوچھئے سب کی, پڑا تھا کس نے کہاں. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, حق لا اللہ. اے تھوڑا جا مینو اپنا اے رفتار تیز کرنی پی رہی ہے تاکہ ملک دے نامور ذاکر میری مجال میں پڑھ سکے تے بڑی جلدی مکانا, لیکن تو جو ضروری ہے دو چار سطر سن لو تے میں طالب دعا ہوں مولا تو سلام کر کے. اے جڑے ہن تک بھی اللہ اللہ نہیں کر دے, جڑے ہن تک انہوں پتہ نہیں اللہ ہے یا نہیں, کس طرح دا اتے رہندا تھلے رہندا, بعد بندے ایسے ہے جنہوں پتہ نہیں رب کی خدا کیا ہے. میں اون آواز تھوڑی جی میں پڑھتا پیا. علی کو دل میں بسا کے تو دیکھ اے وائز, علی کو دل میں بسا کے تو دیکھ اے وائز, تو خود کہے کی زبان. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, حق لا الہ الا اللہ. تو جو ہے پانچ وقت اذان ہوندی ہے, سارے مسلمان کان کھلے ہوندے نے اذان ہوندی جی, بندے چپ کر جاندے نے اذان ہوندی, وہ گفتگو ہوے کوئی والیوم کھلا ہوے گانا لگا ہوے بند کر دیا اذان ہو رہی ہے. اذان دا کتنا احترام ہے سوچو میرے پاس. پتا خدا کا بتاتے نہ گریے آل نبی, پتا خدا کا بتاتے نہ یہ آل نبی, اذان میں ہوتا کہاں. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. اٹھ کے میرے پاس نیاز حسین علی سن بڑی مہربانی, بڑا شیر. حسین زندہ ہے,
تین منٹ رہ گئے، میں تین منٹ چھڈ دینا، کون میزبان میں حق ملتا ہے؟ مولا تم آباد رکھی، تو جو میرے پاس حسین زندہ ہے جب تک یہ دنیا باقی ہے، حسین زندہ ہے ہر بندے دعوت دے رہے ہیں، اور پچھلے اگلے حسین زندہ ہے جب تک یہ دنیا باقی ہے، کہاں یزید کہاں لا الہ الا اللہ، بسم اللہ کرم مولا باد رکھے، ڈیڑھ منٹ رہ گئے، ڈیڑھ منٹ سن لو جنا رونا، ایک لفظ میں لگا کھڑا تیرا مقدر، سرے حسین تو دشمن جو کاٹتا ہی رہا، مولا باد ایک لفظ، سرے حسین تو دشمن جو کاٹتا ہی رہا، حسین پڑھتے رہے لا